अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गोल्स लाइफ स्टाइल से। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ सब खैर खैरियत से होंगे। आप सबकी इतनी दुआएं, मेरे पिछले एक वीडियो में इतनी दुआएं सब ने की हैं, आपका सबका बहुत बहुत शुक्रिया। और आप लोगों ने बहुत दुआएं दी हैं शहाना साकिब के लिए। बहुत बहुत अच्छे कमेंट थे। कुछ कमेंट जो थे आप उनके बातें भी पूछ रहे थे कि ये क्या है, वो आपको साथ साथ वीडियो में खुद ब खुद पता चलता रहेगा कि ये कहाँ रहेगी, ये यहाँ रहेगी। नहीं कि वापस तो ज़ाहिर आना है। अभी इसने 1 साल इसका और भी है शहाना का, तो यूनिवर्सिटी अभी इसकी कंप्लीट नहीं हुई। बाकी जो है वो जब शादी के बाद साकिब भी जब आ जाएगा तो आराम से ये पढ़ते रहेंगे। ये तो ज़ाहिर 2024 जा रहा है, इसमें वो ऐसी बात तो नहीं है कि हस्बैंड कहेंगे भाई अब घरदारियाँ करो, बच्चे पालो, ये करो वो करो। ज़माना बहुत चेंज हो चुका है, तो पढ़ाई वो भी करता रहेगा, जो है ये भी करता रहेगा। वो माशाल्लाह से मैकेनिकल इंजीनियर है। आप इस बारे में पूछ रहे हो, ये भी पूछ रहे हो वो आपका रिश्तेदार है। वो मैंने पहले भी वीडियो में बताया हुआ है, लेकिन खैर दोबारा भी बता दो, जो फुफ्फो के बेटे का बेटा है, यानी फुफ्फो का पोता है ये जो साकिब है। तो माशाल्लाह से बहुत अच्छी फैमिली थी, सब बहुत अच्छा था। हमारी बच्ची भी बहुत खुश थी इस रिश्ते से। इन्होंने जब रिश्ता मांगा तो हमारा बहुत अच्छा रिश्ता हो गया। उन्होंने बच्ची कह रही हमें मुझे कोई एतराज़ नहीं है मामा पापा, जैसे आप लोग कहोगे, जैसा आपकी मर्ज़ी है, मुझे तो कुछ नहीं है। लड़का भी अच्छा है, सब अच्छा अच्छा है। और खाली शक्ल सूरत भी नहीं देखनी चाहिए, सिर्फ पैसा भी नहीं देखना चाहिए। इन सबसे पहले इंसान अच्छा देखना चाहिए, जो आपकी बच्ची को खुश रख सके। बहुत बहुत करोड़पति होते हैं, जब आपकी बच्ची खुश ही नहीं है उस घर में, तो आपने उसकी शक्ल को भी क्या करना है। और खाली पैसा भी नहीं देखना चाहिए, सही सब कुछ आपको देखना चाहिए। लेकिन ऐसा भी नहीं होता कि 100% एक ही बंदे में आपको सब कुछ मिले। आप अपने में भी खामियां देखो कि आप में भी कितनी खामियां होती है। अगर आप शक्ल के अच्छे हैं, सम टाइम आपके पास पैसा नहीं होता, नौकरी नहीं होती, कुछ घर बार में मसला आता, कुछ ऐसा होता है। लेकिन अल्लाह का शुक्र है, हमें जो नज़र आया सब कुछ बहुत अच्छा था। बाकी नसीबों की बात होती है, इंसान सब कुछ बहुत अच्छा अच्छा भी देख लेता है, फिर भी ऐसा होता है। सम टाइम रिश्तेदारों में भी ऐसा होता है, सम टाइम गैरों में भी ऐसा होता है। ये सब जो सब है ना, ये नसीबों की बातें हैं बस। हम लोगों ने देखा था अपने हस्बैंड को, मैंने कि उसमें क्या था, उसमें वो बहुत अच्छा इंसान था। ये देखा कि वो आदत का कैसा है, और वही आप लोगों को लगता भी है कि हमारा कैसा रवैया है, वो मेरे साथ कैसा है और हमारा सब कैसा चल रहा है। यही सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती है। बाकी और कोई चीज़ें इतनी वो नहीं करती हैं। पैसा जो होता है ये सब नसीबों से आ जाता है। माशाल्लाह ये तो पैसे में भी बहुत अच्छे हैं, हर लिहाज से बहुत अच्छे हैं। तो ये सब नसीबों की बातें होती है कि क्या आपके नसीब में लिखा, आपका नसीब कैसा होगा, उसके बारे में कल क्या होगा उसके बारे में कोई कुछ नहीं कह सकता। बड़े बड़े लोगों को मैंने देखा है, अच्छे हीरो की तलाश में बच्चियों की उम्र 40-40 साल हो जाती हैं, लेकिन नहीं मिलते हैं, क्योंकि वो कहते हैं ये ऐसा है, ये वैसा है, इसको ये हुआ हुआ, इसको वो हुआ हुआ है। देखो इस तरह नहीं करना चाहिए, बच्चियों की उम्र ना निकालो। जब आपको लगे कि आपकी बच्ची का अच्छा रिश्ता आया है तो आपको फ़ौरन कर देना चाहिए। आपका दिल क्या कहता है, आप इस्तिखारा करो, जो आपको अच्छा लगता है आप वैसा कर लो। तो बाकी बच्ची की खुशी, हमारी बच्ची की सबसे पहले खुशी थी। बच्चियों की इजाज़त के बगैर तो हम एक कदम नहीं उठा सकते। जब पहला रिश्ता आया सबसे पहले बच्ची से ही हमने पूछा, फिर हमने उसको काफ़ी टाइम दिया कि आप अपना सोच सकते हो। वरना कनाडा में भी बहुत लोग हमसे रिश्तों की बात कर रहे थे, लेकिन वही बात है ना, जान ना पहचान, आप कैसे अपनी बच्ची किसी के हवाले कर दो। तो बाज़ दफ़ा आप इतना किसी को जानते भी हैं, फिर भी बाद में वो बच्ची उधर खुश नहीं रहती है। वही बात, सब नसीब की बातें हैं। तो बस इधर हम लोग गाँव आ गए थे, गाँव पहुँच गए। गाँव हमारी शादी इधर हो रही है, हॉल हम लोगों ने बुक करवाए हुए हैं। तो बाकी ये साकिब लोगों का घर है, अभी हम लोग इधर इंटर हो रहे हैं। माशाल्लाह इनका बहुत एक कनाल से बड़ा घर है, बहुत बहुत खूबसूरत घर है, बहुत अच्छा। सेम यहाँ शहरों की तरह ही था। इंग्लिश बाथरूम थे, सब कुछ इंग्लिश सीटें वगैरह लगी थी। वही मेरे बच्चे सबसे ज़्यादा पाकिस्तान में जो तंग हो रहे हैं उनको यही था, उनको कमोड में बिल्कुल भी वो यूज़ टू नहीं है। यहाँ पे बहुत सहूलत थी इनके घर में, गैस वगैरह बिजली का कोई प्रॉब्लम नहीं था। खाना पीना हमारा बहुत अच्छा इन्होंने किया। हम जो ही गए उन्होंने कबाब लेकर आ गए थे, चिकन हांडी बनाई। अभी आपको छत भी दिखाती हूँ। तो माशाल्लाह बहुत अच्छा शहाना का रूम है, वो भी अगली वीडियो में दिखा दूँगी। अभी थोड़ा सेटिंग वगैरह चल रही है। तो बाकी यहाँ पे बस हम लोगों ने 1 हफ़्ते के लिए आए हैं, शादी करके फिर वापस चले जाएँ, क्योंकि हमारे सारे रिश्तेदार जो है ना, उनके जो अपने वैसे तो रिश्तेदार सब शहरों में निकल चुके हैं, लेकिन सब गाँव में उनके अबाही घर हैं। तो इन्होंने कहा कि ये घर यहीं पे करते हैं, क्योंकि यहाँ बहुत सारे गरीब लोग भी हैं। हमारा गाँव में इतने अमीर लोग नहीं हैं, ज़्यादा गरीब लोग हैं। इसीलिए आपको लग रहा होगा कि कितने कच्चे कच्चे घर हैं, क्योंकि गाँव तो होते ही ऐसे ही हैं। तो बाकी अमीर लोग भी माशाल्लाह हैं, जो वो बहुत है उनके पास पैसा, लेके गरीब भी थे। तो इन्होंने कहा हमने उधर वलीमा एक करना है गांव में, और एक हम शहर में करेंगे, क्योंकि हमारी पठानों की शादी में आपको सब कुछ डिफरेंट लगेगा। वो समझ जाना कि वो हमारे पठानों में ऐसा होता है, क्योंकि हमारा एक वलीमा होता है गाँव का, जो लड़के वाले गाँव वालों को देते हैं, और वो ये बग़ैर इन्विटेशन के होता है। पूरे का पूरा गाँव इन्वाइट होता है, जिस तरह दिल चाहता है आज। और ऐलान भी मस्जिद में होता है कि इस घर में शादी है, सब आ जाओ। तो वो सारा के सारा गाँव आके खाता है। फिर एक वलीमा
ہمارا ہوگا شادی کے بارات کے اگلے دن والا، وہ صرف مہمانوں کے لیے ہوگا، وہ اسپیشل ولیمہ ہوگا جو ہم لوگ مارکیٹ میں جا کے کریں گے۔ وہ میں آپ کو ساتھ ساتھ شیئر کرتی رہوں گی، جو باتیں آپ کی ہیں وہ کلیئر ہوتی جائیں گی۔ تو ہماری بد، جو آپ نے یہ بھی پوچھا کہ بد آپ نے بنائی ہے، بد تو لڑکے والے بنا رہے تھے، وہ ہم لڑکے والوں کے گھر میں تھے، میں نے بتایا بھی تھا لیکن شاید ویڈیو پہ اتنا غور نہیں کیا گیا۔ وہ بد لڑکے والوں نے بنائی تھی، انہوں نے ہمیں کہا تھا کہ تم لوگ آ جاؤ نا، کیونکہ ہماری ایک ہی فیملی کا حساب ہے، ہم لوگ ایک ہی فیملی ہیں، تو انہوں نے کہا آ جاؤ تم لوگ کیا کریں، آ جاؤ مل کے بد بناتے ہیں۔ اور عشا کو شوق بھی بڑا تھا کہ بد میرے بغیر نہیں بنانی، میں نے دیکھنی ہے یہ بد لوگ کیسے بناتے ہیں، تو انہوں نے سب کام ہمارے لیے چھوڑا ہوا تھا۔ کل ان بچیوں نے چوڑیاں وغیرہ پیک کر دی مہندی کے لیے، تو سب یہ ہمارے لیے ہی تھا۔ تو باقی یہ مالٹے وغیرہ لگے ہیں گاؤں میں بہت زیادہ تھے۔ پھر ہم لوگ گاؤں میں کچھ شادی کا انویٹیشن دینا تھا، کچھ گھروں میں فوتگیاں ہو چکی تھی، کچھ گھروں میں مبارکبادیں تھیں، وہ میں نے سجان نے مکائیں۔ یہ اب ہم لوگ اپنے چچا کے گھر کی طرف جا رہے ہیں، یعنی اپنے سسرال والے گھر کی طرف جا رہے ہیں۔ راستے میں یہ ایک عدالت تھی 1934 کی بنی ہوئی، جو کہ اس وقت بہت زیادہ برے حال میں تھی۔ تو سجان نے کہا کہ یہ بڑی اچھی چیزیں ہیں، لوگوں کو دکھاؤ، یہ دیکھو یہ عدالت ہوتی تھی، یہاں پہ عدالت لگتی تھی، یہ پاکستان بننے سے پہلے کی ہے۔ تو میں نے کہا چلو ٹھیک ہے میں یہ ویڈیو بنا دیتی ہوں۔ پھر مجھے کبھی بتا رہا ہے یہاں پہ پھانسی لٹکا کرتی تھی، اب تمہیں لٹکائیں گے، کبھی کیا مذاق میرے ساتھ کر رہا، کبھی کیا۔ خیر یہاں سے ہوتے ہوئے راستوں سے ہم لوگ اپنے گھر کی طرف چلے گئے۔ ہمارا چچا کا اتنا بڑا گھر نہیں ہے، چھوٹا سا ایک گھر ہے، 2 روم ہے، کیونکہ یہاں پہ ہمارا آنا جانا نہیں ہوتا۔ ابھی بھی ہم لوگ 5 سال کے بعد آئے، میری جیٹھانی دیورانی ان کے سب گھر ہمارے گھروں کے ساتھ ہی ہیں، ان کی امی کے گھر بھی ہیں، پھوپھیوں کے، چچی کے، سارا محلہ یہ آگے ہمارا، یہ سارا ہمارا محلہ ہے۔ لیفٹ سائڈ پہ ایک میری چچی کا گھر ہے، ساتھ میری ایک پھوپھو اور ہے، اس کا گھر ہے۔ آگے سیدھا جاتے رہیں گے، جو وائٹ کلر کی دیوار ہے یہ ہمارا گھر ہے سسرال والوں کا، تو باقی سامنے بھی گھر ہے، یہ ساری گلیاں ہمارے اپنے رشتہ داروں کی ہے، لیکن ہمارا گھر زیادہ بڑا نہیں ہے، تو اس لیے اتنی یہاں پہ گیس وغیرہ بھی نہیں، اتنی زیادہ سہولت نہیں ہے نا، کیونکہ ہم ادھر آتے تھے 1-2 دن کے لیے آتے تھے، بس یہاں سے چلے جاتے، یہ گھر ہمیشہ بند ہی رہتا ہے نا۔ تو ابھی ہم لوگ آئے ہیں تو اس لیے یہ ابھی کھولا ہے، اور یہاں پہ اتنی سہولت وغیرہ نہیں ہے، کیونکہ گاؤں میں تھوڑا ہمارے یہ پانی کا بھی مسئلہ رہتا ہے ہر وقت نا، پانی کچھ ٹائم کے لیے آتا ہے نلکوں میں، اس کے بعد نہیں ہے، تو لوگوں نے جتنا بھرنا آتا ہے لوگ بھر لیتے ہیں ٹینکیاں، پھر سارا دن پانی نہیں ہوتا، ہر گاؤں کا اپنا ہی ہوتا ہے، یہاں پہ ایسا ہے۔ تو میں اس طرح آپ کے ساتھ شیئر کروں، کچن وغیرہ بھی کچھ خاص نہیں ہے، بس یہ اوپر ایک باتھ روم ہے، اور یہ سامنے چھوٹا سا کچن ہے، یہاں پہ ہم لوگ گزارا کر لیتے ہیں۔ 1-2 دن کی بات ہوتی تھی کھانا بنا، کیونکہ یہ گھر جو ہے یہ کم از کم 30 سال پرانا گھر ہے، یہ میرے چچا نے بہت پہلے بنایا، تو یہ سجان نے تھا اس کا، یہ چھوٹا سا تھا جس کو لگایا ہوا تھا ابو نے کہ یہ تم کر لو نا، تو لیکن یہ چچا کے وقتوں کا بنا ہوا گھر ہے۔ ابھی سجاد ایک انویسٹیگیشن کرا بھائی گھر میں کیا کچھ ہے کیا کہ نہیں ہے، پھر اس کے بعد ہم نے دھلائیاں کی، دھونے کے بعد گھر بڑا اچھا صاف ستھرا ہو گیا نا، تو چارپائیاں بائی نکال دی، رضائیاں نکال دی سارا نا۔ تو یہ ہمارے باغات ہیں، اس میں جاؤں گی آج، کہا تو ہے شادی ابھی ہے آگے آنی ہے، لیکن اس سے پہلے میں نے کہا یار مجھے مالٹے لوگ توڑ کے لے جائیں، کیونکہ یہ مالٹے بکتے ہیں نا، پورے باغ بک جاتے ہیں، پھر جنہوں نے خریدے ہوتے ہیں وہ آ کے مالٹے توڑ کے تو یہ پھر چلے جاتے ہیں بیچنے کے لیے دکانوں میں نا۔ تو میں نے کہا یار ان سے کہنا میرے لیے چھوڑے تھوڑے سے مالٹے، میں نے نا اس کی ویڈیو بنانی ہے جا کے نا۔ تو خیر ابھی وہ ساتھ ساتھ دیکھتی ہوں، جو ممکن ہوا وہ آپ کو دکھاتے رہوں گی۔ یہ سارا شاہانہ کے سسرال والا گھر ہے جو آپ کو دکھا رہی ہوں۔ تو ابھی یہ صبح کا ٹائم تھا، تو میں نے سجاد سے کہا چلتے ہیں تھوڑا چھت پہ جا کے انجوائے کرتے ہیں۔ آپ کو یہ سب مکس ولاگ دے گا، یہ شاہانہ لوگوں کا جو ہے سسرال ان کا اجرا ہے۔ یہاں پہ گاؤں میں ایک اجرا ہوتا ہے، اجرا جو ہوتا ہے نا وہ ایک کچھ لوگ بناتے ہیں جن کے پاس ماشاءاللہ سے کچھ پیسے ہوتے ہیں، وہ لوگوں کے لیے بنا لیتے ہیں۔ یہاں پہ اگر کسی کی فوتگی ہو یا کسی نے کوئی شادی کے کھانے ہو، کوئی خوشی ہو تو وہ شیئر کر لیتے ہیں یہ اجرا، تاکہ لوگ ادھر بیٹھ جائیں۔ گاؤں میں مہمان آتے ہیں، مہمان ادھر ٹھہر سکتے ہیں، کوئی بھی آ کے ٹھہر سکتا ہے، یہ سب کے لیے اوپن ہوتا ہے۔ یہاں پانی، باتھ روم، رضائیاں، تلائیاں، سب کچھ یہاں پہ آپ کو ملتا ہے۔ یہاں پہ بچیوں نے چوڑیاں وغیرہ جو ہے یہ پیک کر لی تھی مہندی کے لیے، وہ میرے لیے انتظار نہیں کیا، میں گئی بھی تھی جب آئی تو ان بچیوں نے سب مل کے کیا ہوا تھا، کیونکہ ہمارا وہی ہے نا ایک فیملی، سب کام مل کے ہی لگے ہوئے ہیں کرنے، ایسا نہیں ہے یہ لڑکوں والوں کا کام ہے یا یہ لڑکی والوں کا کام ہے۔ تو ابھی بس ارشد کے ساتھ ہم لوگ جا رہے تھے نوشہرہ سے کچھ اپنے جو چچا کا گھر یعنی سسرال والے گھر کے لیے کچھ چیزیں خریدنی تھی مجھے، وہاں پہ کچھ چیزیں کم تھی نا، جیسے ایمرجنسی لائٹ چاہیے تھی، لوڈ شیڈنگ تھی تو اس کی وجہ سے لائٹ لی، اور کچھ اور چھوٹی چھوٹی چیزیں، گیس کا پائپ چاہیے تھا، اور کچھ راشن وغیرہ لینا تھا، تو وہ میں نے کہا کہ چلو چلتے ہیں۔ یہ مانکی شریف اور یہ نوشہرہ یہ سب وہی راستے ہیں، کیونکہ سجاد کی امی جو ہے وہ مانکی شریف کی ہیں، ہم لوگ جو ہے تنگی خٹک کے، تنگی خٹک جو ہے یہ نوشہرہ کے پاس ہے، جو کاکا صاحب والا تنگی ہے، کیونکہ تنگی بھی 2 ہے نا۔ تو یہ خوبصورت راستے ہمارے نوشہرہ سے گاؤں کی طرف آتے ہیں، بڑے پیارے راستے میں پہاڑ بنے ہوئے ہیں، بڑے اچھے راستے، لیکن نوشہرہ میں بہت زیادہ رش تھا، بہت بھیڑ سی تھی نا، تو تھوڑا تنگ بھی میں ہو گئی تھی کہ بس جلدی یہاں سے یہ چیزیں خریدو اور نکلو نا۔ تو بس یہاں سے تھوڑی جو چیزیں چاہیے تھے وہ لی، پھر شام ہونے لگی، پھر گھر کی طرف ہماری واپسی ہونے لگ گئی۔
تو چلیے ابھی بہت بہت شکریہ. یہاں پہ سگنل بھی نہیں آ رہے فون کے, اتنے نہیں ہوتے. ابھی میں آپ کو پتہ ہے چھت پہ کھڑی ہوئی ہوں, صبح کا ٹائم ہے اور ناشتہ کرتے ہی اوپر آ کے آپ کے لیے وائس اوور کر رہی ہوں. تو چلیے ابھی مجھے اجازت دیجیے گا. چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا. اتنی مشکل سے آپ کے لیے ٹائم نکال رہی ہوں ویڈیو نکالنے کا, تاکہ آپ کو ایک ایک اپڈیٹ دیتی رہوں میں اس کے گل لائف سٹائل اس وقت کہاں گھوم رہی ہے. تو چلو ابھی اجازت دو. اللہ حافظ. جی فرحان بھی کیا جی شکر آپ